الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز أساتذة الكرام، طلبة عزيز، حاضرين مجلس، یہ بڑی بابرکت مجلس ہے جس میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کی توفیق سے ان خوش نصیب طلباء نے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کی ہے. یہ دن ان بچوں کے لیے، ان کے والدین کے لیے، اساتذہ کے لیے، متعلقین کے لیے عید سے زیادہ خوشی کا دن ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کی نعمت کو دنیا جہان کی تمام نعمتوں سے افضل قرار دیا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، هو خیر مما یجمعون، کہ یہ قرآن پاک ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جسے دنیا میں لوگ جمع کرتے ہیں، سمیٹتے ہیں، اکٹھا کرتے ہیں، اس کے لیے محنتیں کرتے ہیں، وقت لگاتے ہیں. ان تمام چیزوں سے افضل اور بہتر ہے کہ کسی انسان کو اللہ تعالیٰ اپنی مقدس کتاب کا کچھ حصہ یا کل حصہ عطا فرما دے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس نعمت کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، سبھی حفاظ کو تادم آخر حفظ قرآن کے مشغلے میں لگے رہنے کی توفیق سے نوازے، اور ہم سب کو دنیا اور آخرت میں قرآن والوں میں شامل فرمائے. مسلم شریف میں روایت ہے، سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی نے دنیا میں جتنے بھی حضرات انبیاء علیہ السلام مبعوث فرمائے تو ان کی صداقت کی نشانی کے طور پر انہیں معجزات عطا کیے تاکہ لوگ یقین کر لیں کہ یہ سچے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنندہ ہیں اور ان کو ہدایت کے لیے بھیجا گیا ہے. چنانچہ آپ جب تاریخ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ حضرات انبیاء علیہ السلام نے ایسے معجزات پیش کیے کہ دنیا اس کی مثال لانے سے عاجز رہ گئی،
چاہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہو، ید بیضا ہو، یا حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ہاتھ پر جو معجزات ظاہر ہوئے کہ مردہ زندہ ہو گیا، پیدائشی اندھا دیکھتا ہوا ہو گیا، کوڑھی کا مریض ٹھیک ہو گیا وغیرہ، یا حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں لوہا موم ہو گیا، یا حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایسی زبردست حکومت عطا ہوئی کہ نہ ان سے پہلے کسی کو ملی نہ ان کے بعد کسی کو ملی، حضرت صالح علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب صفات والی اونٹنی ظاہر فرما دی، تو انہیں دیکھ کر جو ایمان لانے والے تھے وہ ایمان لائے، ان کے یقین میں اضافہ ہوا، وہ ہدایت پر قائم رہے، تو نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ سبھی انبیاء کو نشانیاں ملیں اور انہیں دیکھ کر لوگ ایمان لائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے جو سب سے بڑی نشانی عطا فرمائی ہے وہ بذات خود وحی ہے، یعنی قرآن پاک، اور صرف یہی نہیں کہ یہ نشانی عطا ہوئی بلکہ اس کی حفاظت کا بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا، لہذا یہ نشانی آپ کی زندگی تک محدود نہیں ہے کہ آپ جب تک دنیا میں تشریف فرما رہے جب ہی تک یہ نشانی باقی رہتی، بلکہ آپ کے پردہ فرمانے کے بعد بھی یہ نشانی ہمارے سامنے موجود ہے الحمدللہ، اور قیامت تک رہے گی۔ پیغمبر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اس کی وجہ سے میں امید کرتا ہوں کہ میرے اوپر ایمان لانے والوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی، کیونکہ میرے لیے جو نشانی منتخب ہوئی ہے وہ باقی رہنے والی ہے، یہ آپ کی صداقت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ اور بھی نشانیاں ہیں، چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، پیڑ چل پڑے، تھوڑا سا پانی کتنوں کے لیے کافی ہو گیا، تھوڑا سا کھانا بہتوں کے لیے، سیرابی اور بھوک مٹانے کے لیے کافی ہو گیا، اور بہت سی نشانیاں ہیں، لیکن وہ نشانیاں انہی لوگوں نے دیکھی جو آپ کی زندگی میں باحیات تھے، مگر یہ قرآن مقدس وہ نشانی ہے کہ جنہوں نے آپ کی زندگی میں بھی اس کا مشاہدہ کیا، اور آپ کے پردہ فرمانے کے بعد بھی دنیا اسے دیکھ رہی ہے، دیکھتی رہے گی۔ قرآن پاک میں جگہ جگہ پرانی قوموں کے احوال واقعات بیان کیے اور پھر فرمایا گیا ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، یہ غیب کی باتیں ہیں، ہم آپ پر وحی بھیج رہے ہیں، اس سے پہلے آپ کو کچھ عطا پتہ نہیں تھا، آپ پڑھنے والے نہیں ہیں کہ پرانی کتابیں پڑھ لی ہوں، آپ نے کسی استاد کی شاگردی اختیار نہیں فرمائی، آپ کسی پادری پوپ کے پاس نہیں رہے، آپ سفر کر کے ان علاقوں میں تشریف نہیں لے گئے جہاں یہ سب ان واقعات کا چرچا ہوا کرتا تھا، اس کے باوجود آپ کی زبان مبارک سے اتنی تفصیل کے ساتھ سب باتیں ظاہر ہو رہی ہیں، یہ دلیل ہے کہ آپ خود نہیں فرما رہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے سے یہ باتیں دنیا تک پہنچائی ہیں، اور آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، اس میں کوئی شک شبے کی گنجائش نہیں۔ تو قرآن پاک کا ہر ہر ورق، قرآن پاک کی ہر ہر آیت، قرآن پاک کی ہر ہر سورت، قرآن پاک کے یہ تمام مضامین سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حقانیت اور صداقت کی کھلی ہوئی دلیل ہے۔
اور پھر اللہ تعالیٰ نے کیسا انتظام فرمایا اس کی حفاظت کا کہ چھوٹے چھوٹے بچے اور ماشاءاللہ پورے پورے 30 پارے یاد کر لیتے ہیں، زبر زیر میں بھی فرق نہیں آتا، واو اور فاؤ میں فا میں بھی فرق نہیں آتا، کوئی نظیر نہیں ہے. آج کل تو لوگوں کے حافظے ویسے ہی کمزور ہو گئے، دو چار صفحے بھی یاد کرنا مشکل ہے، مگر قرآن پاک ماشاءاللہ پڑھا جاتا ہے اور یاد کیا جاتا ہے اور سنایا جاتا ہے. اور خاص طور پر فقہ حنفی میں ایک مسئلہ ہے کہ نماز کے اندر قرآن پاک کو دیکھ کے پڑھنا جائز نہیں ہے ہمارے ہاں. اگر کوئی دیکھ کے پڑھے گا تو نماز فاسد ہے. بعض دیگر ائمہ کے ہاں دیکھ کے پڑھنے کی بھی اجازت ہے، چنانچہ ہم نے دیکھا بعض لوگوں کو کہ جیب میں قرآن کریم رکھا ہوا ہے، کھڑے ہوئے نکالا پڑھا، دو چار رکوع پڑھے پھر رکھ دیا، سجدے میں چلے گئے. بلکہ ایک جگہ تو یہ دیکھا، غالباً مسجد اقصی میں امام تراویح پڑھا رہا ہے اور سامنے قرآن بڑا سا کھلا ہوا رکھا ہے، دیکھ دیکھ کے پڑھ رہا ہے اور ورق پلٹ رہا ہے. ان کے ہاں اس کی گنجائش ہے، ہمارے ہاں نہیں. اس گنجائش کا نقصان یہ ہے کہ جب آدمی کو یہ سہولت حاصل ہے کہ دیکھ کے پڑھ لے تو یاد کیوں کرے گا وہ، اور یاد بھی کرے گا تو آدھا ادھورا کرے گا، اس کے متشابہات نکل نہیں پائیں گے، جہاں بھی ہوگا دیکھ لے گا فوراً. مگر فقہ حنفی میں کیا ہے، یاد ہی کرنا پڑے گا، لہذا حفظ پکا ہو جاتا ہے اس وجہ سے کہ دیکھنے کی گنجائش نہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کو اس امت کی بقا کا ذریعہ بنایا ہے، امت کی تعداد میں اضافے کا ذریعہ بنایا ہے. قرآن باقی رہے گا تو اسلام باقی رہے گا، قرآن باقی رہے گا تو دین باقی رہے گا، قرآن باقی رہے گا تو شریعت محمدیہ باقی رہے گی. اور اسی بات کی طرف توجہ دلانے کے لیے سورہ بقرہ کا آغاز اللہ تعالیٰ نے اسی اعلان کے ساتھ فرمایا ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ. یہ کتاب مقدس قرآن کریم ہے جس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے، یہ اللہ ہی کی طرف سے نازل کرتا ہے، کسی کی بنائی ہوئی من گھڑت نہیں ہے. لا ریب فیہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی کتاب ہے، اور ہدن للمتقین تقوی والوں کے لیے موجب ہدایت ہے. حضرات مفسرین لکھتے ہیں کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ صرف متقین کے لیے ہدایت ہے اوروں کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہدن للمتقین کا مطلب یہ ہے کہ یہ تقوی گر کتاب، متقی گر کتاب ہے، یعنی جو قرآن پر عمل کرے گا وہ متقی بن جائے گا، یہ مطلب ہے ہدن للمتقین. تو اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام اور فضل و کرم ہے کہ اس نے یہ مقدس کتاب ہمیں عطا کی. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس سے اپنے کو زیادہ سے زیادہ وابستہ رکھنے کی کوشش کریں. حفاظ کرام چاہے وہ تازہ ہوں یا پہلے سے اس نعمت سے مالا مال ہوں، ان کو اپنے اس عزم کا اعادہ کرنا چاہیے کہ ہماری زبان قرآن پاک کی تلاوت میں تر بتر رہے.
اور جو ہمارے خالی اوقات ہیں ان میں ہم بالترتیب تلاوت کی عادت ڈالیں. یہ نہیں کہ بس رمضانی حافظ بن کے رہ جائیں، بلکہ سال بھر اور زندگی بھر قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرنا چاہیے. اس کی جو برکات ہیں اور فوائد ہیں وہ ناقابل بیان ہیں. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا سب سے زیادہ قرب اگر حاصل ہو سکتا ہے تو اس کتاب کے ذریعے حاصل ہو سکتا ہے جو خود اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی. یہ کتاب ذکر خداوندی کی تمام شکلوں اور صورتوں کو جامع ہے اور مجموعہ ہے. اس لیے اگر کوئی ذکر کرنا چاہتا ہے، الگ الگ اذکار اپنی جگہ، لیکن تمام اذکار کا مجموعہ قرآن پاک میں موجود ہے. ہمارے جتنے بھی اکابر ہیں جن کا ہم نام لیتے ہیں، ان کی آپ سوانح پڑھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کا قرآن پاک سے کس قدر ایک انتہائی درجے کا تعلق رہا ہے. ابھی حضرت والد صاحب نور اللہ مرقدہ کا ذکر حضرت مولانا فرما رہے تھے. آخیر زمانے میں، ویسے تو آپ کا پوری زندگی معمول قرآن پاک کی تلاوت کا رہا بہت اہتمام کے ساتھ. ہم نے حفظ بھی حضرت ہی سے کیا ہے. شاید چند ہی لوگ ہوں گے جن کو پورا حفظ حضرت نے خود کرایا ہو، لیکن آخر میں کیا تھا کہ ایک آندھرا کا طالب علم تھے، ہیں ابھی، مولوی عبد الرحمن، لاک ڈاؤن ہو گیا، دیگر مصروفیات بھی زیادہ نہیں تھیں، تو آپ نے قرآن پاک سنانا شروع کر دیا اور آپ ہم لوگوں کی طرح ایسا تیز پڑھنے کی عادے نہیں تھے کہ بس تو چل میں آیا تو چل، بالکل تیز بھی پڑھتے تھے تو پوری تجوید کی رعایت کے ساتھ، اور کوئی جلدی پڑھتا تھا تو بہت ناراض ہوتے تھے. تو اس طرح سے آپ نے مولوی عبد الرحمن کو 19 دور سنائے ہیں قرآن پاک کے. ابھی ترتیب جو بھی موقع ملا، بس ہم لوگ بھی اگر آتے تھے جہاں وقت ملا بس سنانا شروع، فجر کے بعد، عصر کے بعد، یا جو بھی وقت ملتا تھا. اور عام حالات میں بھی اگر سفر میں آپ تشریف لے جا رہے ہیں تو دوران سفر یا تو کوئی کتاب کا مطالعہ، نہیں تو قرآن پاک کے پارے رکھتے تھے ساتھ میں، الگ الگ ذرا موٹے حروف کے، اس کی آپ تلاوت جہاز کا سفر ہو، ٹرین کا سفر ہو، اس میں فرماتے رہتے. تو اللہ تعالیٰ نے عجیب جذبہ قرآن پاک کی قدر کا، قرآن پاک سے اشتغال کا اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. اور یہ صرف حضرت ہی کی خصوصیت نہیں ہے، بلکہ آپ اپنے تمام اکابر کا جائزہ لیں تو پتہ چلے گا کہ انہوں نے قرآن پاک سے اپنے کو وابستہ رکھا اور اللہ نے ان کے فیوض کو عام فرما دیا. حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ قرآن پاک سے ایسا عشق تھا، اپنے روز نامچے میں لکھتے ہیں ایک جگہ کہ راجستھان کا سفر ہوا تبلیغی، 1.5 دن کا سفر ہے سہارنپور سے راجستھان. فرماتے ہیں میں نے آتے جاتے ہوئے 45 پارے پڑھ لیے، یعنی 1.5 قرآن پاک پڑھ لیا. یہ کب ہوگا؟ جبکہ اچھا یاد بھی ہو اور جلدی پڑھنے کا اہتمام بھی ہو. آپ بیتی میں لکھا کہ سالوں یہ معمول رہا
کہ رمضان المبارک میں 31 قرآن ختم فرما دیتے ہیں اور اس طرح کہ ہر دن ایک ہی پارہ 30 مرتبہ دہرا دیتے ہیں اہتمام کے ساتھ اور پھر آخر میں سب کو جوڑ کر کے حساب لگاتے ہیں. تو ہمارے لیے بھی یہ کوئی مشکل نہیں ہے, یہ کوئی دور صحابہ کی بات نہیں ہو رہی ہے, قریبی زمانے کی بات ہو رہی ہے. آج بھی اگر آدمی ہمت کرے اور شوق اپنے اندر پیدا کرے کوئی رکاوٹ نہیں ہے, اور یہ قرآن کی برکت ہے کہ کیسا ہی آدمی اگر ہمت کر لے گا تو انشاءاللہ اس کے لیے راستہ آسان ہو جائے گا. بہرحال اللہ تعالیٰ ان سب حفاظ کو سعادتوں سے برکتوں سے مالا مال فرمائے, ان کے والدین کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, سرخ روئی نصیب فرمائے. اور جس طرح انہوں نے الفاظ کو یاد کیا ہے, اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے معانی کو بھی سمجھنے کی اور ان پر عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. ہماری نسلوں میں ایمان قرآن کی وقع کے فیصلے فرمائے, اس مدرسے میں بھی ہر طرح کی خیر برکت مقدر فرمائے, ترقیات سے مالا مال فرمائے, ہر طرح کے شرور سے حفاظت فرمائے. اساتذہ معاونین منتظمین سب کو بے حد جزائے خیر عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ کرائیے دعا. حضرت آپ مولانا کہاں گئے؟ اللهم لك الحمد ولك الشكر لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا, اللهم ارحمنا بهذا القرآن العظيم واجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بعزتك وعظمتك وقدرتك وكبريائك وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قرن الشمس أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أصحاب القرآن الكريم مع السفرة الكرام يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك مسنين بها قابليها وأتمها علينا وارزقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، قرآن پاک کی برکت سے ہم سب کے لیے خیر اور عافیت کے فیصلے فرما۔ الہ العالمین اس قرآن پاک کو ہمارے لیے قبر میں انسیت کا ذریعہ بنا، نور میں نور اور ضیاء کا ذریعہ بنا، الہ العالمین روشنی کا ذریعہ بنا، میدان حشر میں سرخ روئی کا ذریعہ بنا۔ الہ العالمین دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے خیر اور عافیت کے فیصلے فرما۔ پروردگار عالم ان بچوں نے جو قرآن پاک ختم کیا ہے اس کو مسلسل یاد رکھنے کی توفیق عطا فرما، اس کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرما، ان کے والدین کو اور اساتذہ کو جزائے خیر عطا فرما، متعلقین کے لیے رحمتوں کے حصول کا ذریعہ بنا۔ جو بچے حفظ کر رہے ہیں ابھی تکمیل نہیں ہوئی ہے، بس سہولت ان کے لیے تکمیل کے فیصلے فرما۔ الہ العالمین جو پہلے حفظ کر چکے ہیں، الہ العالمین ان سب کے لیے بھی خیر اور عافیت کے فیصلے فرما۔ اور تادم آخر قرآن پاک میں اشتغال میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، سیئات کو حسنات میں مبدل فرما۔ الہ العالمین جو کچھ بھی خیر کی باتیں پیغمبر علیہ السلام نے آپ سے مانگی ہیں وہ سب ہمیں بھی عطا فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہیے ان سب سے ہمیں بھی پناہ نصیب فرما۔ تمام دینی اداروں کی حفاظت فرما، جماعتوں تنظیموں کی حفاظت فرما، ان سے وابستہ افراد کی حفاظت فرما، جو ہمارے اکابر اساتذہ اعزہ اقربا دنیا سے رخصت ہو چکے ان سب کے درجات بلند فرما، جو موجود ہیں ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما، دنیا میں جو لوگ بھی بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، بے روزگاروں کو حلال طیب پاکیزہ روزی عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، اولاد والوں کو ان کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سرور بنا، ہماری نسلوں میں دین و ایمان قرآن کی بقا کے فیصلے فرما، ہمارے ناقص کاموں کو مکمل فرما، بگڑے ہوئے کاموں کو درست فرما، اس مدرسے کے لیے بھی ہر طرح کی خیر اور برکت مقدر فرما، سبھی اساتذہ کو علم کے علوم میں برکتیں عطا فرما، طلباء کو علم نافع عطا فرما، معاونین منتظمین کو جزائے خیر عطا فرما۔ ان دعاؤں کو اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔